بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك وصلي على محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه وصل على محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه اگر حالات روز بروز بد سے بدتر ہو رہے ہوں کسی بھی جگہ سے آمدنی کا ذریعہ نہ بن رہا ہو جس کا میں ہاتھ ڈالیں ناکامی کا منہ دیکھیں ہر طرف سے رزق معاملے میں عجیب حالات ہوں غربت اور مفلسی سے تنگ آ چکے ہوں افلاس میں گھر چکے گھر چکے ہوں تو وسعد رزق کے لیے ایک عجیب و غریب عمل بتا رہا ہوں لا حول ولا قوت اللہ بل علیہ العظیم لوگ عامل حضرات کے پاس جاتے ہیں تو جو عاملین ہیں وہ کہتے ہیں کہ آپ پر بندش ہو چکی ہے جادو ہو چکا ہے یہ فلاں چیز ہو چکی ہے تو ایسے موقع پہ گھبرانے کی گھبرانے کی جو ہے وہ بالکل ضرورت نہیں اللہ تعالیٰ پر کامل یقین رکھیں کہ اللہ تعالیٰ جس کے لیے رحمت کے دروازے کھول دے اس کو کوئی بند نہیں کر سکتا اور جس کو اللہ تعالیٰ جس کے لیے رحمت کے دروازے بند کر دے کوئی کھول نہیں سکتا تو اللہ تعالیٰ پر کامل یقین رکھیں اور انشاءاللہ العزیز اللہ ہر معاملے میں جو ہے وہ بہتری ضرور پیدا ہو جائے گی تو کسی بھی طرح کے جو مسئلے مسائل ہیں تو ان کے لیے لا حول ولا الا باللہ العلی العظیم کا وظیفہ بتا رہا ہوں اکثر یہ ہوتا ہے کہ جو حضرات کئی حضرات ہوتے ہیں ان کی جاب اچھی جگہ ہو جاتی ہے تو آمدنی اچھی ہو جاتی ہے یا کاروبار چلنے لگتے ہیں تو لوگ جو ہیں وہ آہ کی نگاہ سے دیکھتے ہیں تو ان کے منہ سے یہ نہیں نکلتا کہ ماشاء اللہ لا وط الا باللہ تو کیا کہتے ہیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ کسی اچھی چیز کو دیکھیں کسی خوبصورت چیز کو دیکھیں کسی شخص کہ اچھی آمدنی ہو رہی ہے کاروبار پھل پھول رہا ہے تو ان کے لیے کوشش کرنی چاہیے کہ وہ ماشاء اللہ قوت الا بل اللہ مبارک ہاں. یہ پڑھ لیا کریں ماشاء اللہ, اللہ فتبارک اللہ حسن الخالقین پڑھ لیا کریں تو لوگ جو ہیں وہ حسد کی نگاہ سے دیکھتے ہیں تو کیا ہوتا ہے وہ جو ہے وہ کوئی مسئلے مسائل بن جاتے ہیں نظر بد لگ جاتی ہے اور جس کی وجہ سے کی کیا ہوتا ہے آمدنی میں جو ہے پرابلم شروع ہو جاتی ہیں نوکریاں چھن جاتی ہیں عہدے سے جو ہے انسان جو ہے وہ گر جاتا ہے جو میں مسئلے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں کوئی بیماریاں گھیر لیتی ہیں نظر بد جو ہے یہ نہایت ہی بری چیز ہے تو کوشش کریں کہ کسی کے سامنے بھی جو ہے آمدنی کا ذکر نہ کریں بہتر ہے کہ کسی کے سامنے بھی اپنی آمدنی کا ذکر نہ کیا جائے نماز کی پابندی کریں اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگتے رہیں اور یقین رکھیں کہ اللہ تعالیٰ کی پناہ میں ان شاء اللہ علیہ عزیز اللہ تعالیٰ ہر طرح کی نظر بدوں سے جادو سے اور حاصدین سے اللہ تعالیٰ محفوظ فرما دیں گے اچھا یہ جو عمل ہے اس عمل کی شرط یہ ہے کہ نماز فجر کے بعد کیا جائے جو لوگ فجر کے بعد نہیں کر سکتے وہ کوئی وقت مقرر کوئی اور وقت مقرر کر کے عمل کر لیں لیکن تاثیر میں فرق آئے گا جو تاثیر فجر کے بعد عمل کرنے کی ہے وہ کسی اور وقت میں نہیں ہے ایک ہی شخص پڑھے گا اور ایک ہی نشست میں پڑھا جائے گا مل کر پڑھنے سے عمل کا چیلا نہیں ہوتا عمل یہ ہے نماز فجر کے بعد اول آخر جو ہے ایک ایک تصویت رود پاکی کرنی ہے اور اے تین ہزار ایک سو پچیس مرتبہ لا حول ولا قوۃ الا بلا ہلا علی ایک چلے میں جو ہے وہ سوا لاکھ پورا کریں ایک شخص پڑھے اور اس کو جو ہے ایک چلے میں جو ہے چالیس دن میں یعنی جو ہے اس کو تین ہزار ایک سو پچیس مرتبہ پورا کریں ایک بھی کم یا زیادہ نہ ہو ایک وقت مقرر پر پڑھیں کوشش کریں کہ جگہ بھی ایک رہے کھانے میں کوئی پرہیز نہیں حلال کا اہتمام رکھیں گناہ کم سے کم کریں تقوی جتنا زیادہ اختیار کریں گے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ اتنا ہی زیادہ فیض پائیں گے جب چالیس دن جو ہیں وہ پورے ہو جائیں تو اس کے بعد روزانہ پانچ سو مرتبہ جو ہے اس کو اپنے ورد میں رکھیں یہ نہایت ہی ضروری ہے پانچ سو سے کم کا معمول کرنے سے اثرات میں کمی واقع ہونا شروع ہو جاتی ہے معمول رکھنے کے تین طریقے ہیں کوئی وقت مقرر کر کے پانچ سو بار پڑھیں اول آخر سات بار درود شریف نماز فجر کے بعد تین سو بار اور نماز مغرب کے بعد دو سو مرتبہ پڑھ لیں پانچ سو مرتبہ پورا ہو جائے گا تو اول آخر جو ہے وہ گیارہ بار درود پاک پڑھ لیں ہر نماز کے بعد سو مرتبہ پڑھ لیں اول آخر جو ہے وہ گیارہ گیارہ بار درود پاک پڑھ لیں جو معمول آسان لگے اسی کو اپنائیں لیکن یہ ہے کہ ناغہ نہیں کرنا کسی بھی صورت میں معمول بنانے کے بعد تبدیل کرنا بھی مناسب نہیں یہ نہیں کہ اب آپ نے کسی دن پانچ سو مرتبہ جو فجر کی نماز کے بعد پڑھ لیا اور کسی دفعہ یہ کیا کہ ظہر کے بعد پڑھ لیا یا کئی کئی دفعہ کی صبح کی نماز کے بعد تین سو مرتبہ پڑھ لیا زہر کے بعد دو سو دفعہ پڑھ لیا پانچ سو دفعہ پورا کر لیا اس طرح نہیں کہ جو بھی معمول آپ بنانا چاہیں وہ بنا لیں لیکن اس کے بعد پھر کار بند رہے اس عمل کی خاصیت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ ہر طرح کی نحوست بے برکتی دور ہو جائے گی ہر طرح کی نظر بدیں دور ہو جائیں گی ہر طرح کے حاسدین جو ہیں اللّہ تعالیٰ ان سے محفوظ فرما دیں گے شیطان سے محفوظ فرما دیں گے اور رزق کے معاملے میں تو نہایت ہی مجرب اور سریع اولا یہ عمل ہے نہایت ہی مجرب ہے کر کر دیکھیں پھر آپ بتائیے گا کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کیسے معاملات حل ہوتے ہیں دیکھیے گا آپ ایسے حضرات جو افلاس میں غربت میں گھر چکے ہیں بیماریوں میں گھرے ہوئے ہیں کسی طرح یعنی جو بھی کام شروع کرتے ہیں اس میں رکاوٹیں پیدا ہو جاتی ہیں شادی میں رکاوٹیں ہیں شادی کے بعد مسئلے مسائل ہیں جابوں میں رکاوٹیں ہیں جاب کے بعد کے مسئلے مسائل ہیں ترقیوں میں رکاوٹیں ہیں تنخواہوں میں رکاوٹیں ہیں یا کوئی اور مسئلے مسائل ہیں کاروباروں میں رکاوٹیں ہیں برکتیں نہیں ہیں تو اس کے لیے یہ لازمی پڑھ کر دیکھیں یہ نہایت مجرب عمل ہے نہایت ہی مجرب عمل ہے میں بار بار آپ کو بتا رہا ہوں کہ نہایت مجرب عمل ہے اپنے دوست احباب سب کو اس عمل کا بتائیں اور جو حضرات بیچارے ان میں گھیرے ہوئے ان کو یہ ان کے لیے یہ ایک تحفہ ہے اس عمل کو جو ہے شب جمعہ سے شروع کیا جائے نو چندی شب جمعرات یا شب جمعہ سے شروع کیا جائے خواتین بھی یہ عمل کر سکتی ہیں ناغا کے دنوں میں بھی اس عمل کو خواتین کے لیے ناغا کے دنوں میں اس عمل کو پڑھنے کی شریع ممانت نہیں ہے اس لیے ناغا کے دنوں میں بھی پڑھا جائے گا اس کے علاوہ ایک الگ طریقہ بھی یہ ہے کہ پاکی کا غسل کر کے اس عمل کو شروع کریں اور اکیس یوم میں سوالات پورا کر لیں حضرات جو ہیں مرد حضرات جو ہیں وہ چالیس دنوں میں پورا کریں اور یہ جو ہیں خواتین جو ہیں یہ اکیس دنوں میں پورا کر سکتی ہیں تو اللہ تعالیٰ سے جو ہے وہ خصوصی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس عمل کے کرنے والے کا رزق ہمیشہ ہمیشہ کے لیے فراخ فرما دے یہ بزرگوں کے خاص اعمال میں سے ایک عمل ہے مجرب عمل ہے آپ کو یہ عمل کہیں اور نہیں ملے گا آپ حیران ہوں گے اس کی تاثیر کو دے کر تو یہ نہایت ہی مجرب عمل ہے تحفہ ہے ان لوگوں کے لیے جو بیچارے ہر طرح سے مصیبتوں میں پسے ہوئے ہیں مصیبتوں میں گھرے ہوئے ہیں تکالیف میں گھرے ہوئے ہیں پریشانیوں میں گھرے ہوئے ہیں ان حضرات کے لیے یہ انمول عمل ہے انمول تحفہ ہے تو کوشش کریں کہ یہ عمل جو ہے یہ آپ کریں اور اس پر کار بند رہیں انشاءاللہ العزیز ایسے ایسے فیوز اور برکات آپ دیکھیں گے کہ جن کا کوئی اندازہ ہی نہیں تو نمازِ فجر کے بعد ایک تسبیح استغفار کی پہلے کر لیں اور ایک تسبیح درود پاک کی کر لیں اس کے بعد تین ہزار ایک سو پچیس مرتبہ لا حول ولا قوت الا ہلا علی العظیم عظیم یہ عام سا فکر ہے ہر کسی شخص کو یہ یاد ہے اس کو تین ہزار ایک سو پچیس مرتبہ پڑھیں اور پھر ایک تسبیح استغفار اور درود پاکی کریں اور ایک چلے میں اس کو یعنی کہ چالیس دنوں میں سوہ لاکھ دفعہ پڑھ لیں اور اس کے بعد پانسو مرتبہ آپ نے جو ہے اس کو ورد میں رکھنا ہے جب چلہ کمپلیٹ ہو جائے پھر آپ کی اس کی فیوز اور برکات کو مشاہدہ کریں گے, نوٹ کریں گے دیکھیں گے کہ حالات کیسے بہتر ہوتے ہیں انشاءاللہ العزیز رب کریم رب کریم الجلال والاکرام سے خصوصی دعا ہے کہ اللہ تعالی ہر مفلس کی اور ہر شخص کی مفلسی اور تنگ دستی کو دور فرمائے رزق کو فراخ فرما دے اور جو یہ عمل کرے اللہ تعالی ہمیشہ کے لیے اس کے رزق میں اضافہ فرما دے فراغی عطا فرما دے آمین و آخر الحمد للہ رب العالمین